لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون صدق اللہ العلی العظیم۔ بزرگان محترم اور عزیز دوستوں اور ساتھیوں، میں نے قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العزت وضو، غسل اور تیمم کے متعلق امت کو ہدایت فرما رہے ہیں۔ شروع میں وضو کے متعلق بیان کیا گیا کہ یہ نماز کے لیے شرط ہے، اور حالت جنابت میں اگر کوئی ہے تو غسل واجب ہے، اور اگر پانی دستیاب نہ ہو تو پھر اس کے لیے تیمم ہے جب تک پانی نہیں مل جاتا۔ اس آیت کا ترجمہ ہے کہ اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے اٹھو تو اپنے منہ، اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو لیا کرو، اور اپنے سروں کا مسح کر لیا کرو، اور اپنے پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھو لیا کرو، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو تو نہا لیا کرو۔ ہاں، اگر تم بیمار ہو یا سفر پر ہو یا تم میں سے کوئی ضروریات سے فارغ ہو کر آیا ہو یا تم میں سے کوئی عورتوں سے ملا ہو اور تمہیں پانی نہ ملے تو تم پاک مٹی سے تیمم کر لیا کرو، اسے اپنے چہروں اور ہاتھوں پر مل لو۔ اللہ تعالیٰ تم پر کسی قسم کی تنگی ڈالنا نہیں چاہتا، بلکہ اس کا ارادہ تمہیں پاک کرنے کا ہے اور تمہیں اپنی بھرپور نعمتیں دینے کا ہے تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ۔ اس آیت کی تفسیر کی ضرورت نہیں، احکام صاف صاف ہے۔ یعنی نماز کے لیے وضو شرط ہے، سب جانتے ہیں، قرآن کریم نے اسی کو بیان کیا ہے۔ اس آیت کا جو شان نزول ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر پر تھی۔ آپ علیہ السلام کے ساتھ اور بھی کافی لوگ تھے، قافلہ بڑا تھا، لیکن ایک مقام پر جس کا نام بیدا ہے وہاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہار گم ہو گیا، تو اس ہار کی تلاش میں قافلے کو روکا گیا اور ہار تلاش کیا گیا۔ اس دوران فجر کی نماز کا وقت ہو گیا اور پانی تلاش کیا گیا، لیکن پانی دستیاب نہیں ہو سکا، نہیں مل سکا۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ کچھ مخالفین جو اس واقعے کو اچھالنا چاہتے تھے کہ حضرت عائشہ کی وجہ سے یہ تکلیف ہوئی کہ ایسے ہماری نماز قضا ہو گئی یا چھوٹ گئی یا ان کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے، ان کا منہ بند ہو گیا۔ صحابہ نے کہا کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی وجہ سے خیر ہی خیر ہے، نہ آپ آیت نازل ہوتی کہ اگر پانی نہ ملے تو تیمم کر لو۔ اسی طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی واقعہ ہے کہ وہ اور ایک اور صحابی کہیں سفر پر تھے مدینہ سے باہر، دونوں کو غسل کی حاجت ہوئی تو ایسے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پریشان ہوئے کہ کیا کریں، چونکہ یہ آیت تو نازل ہو چکی تھی اور بتایا جا چکا تھا کہ اگر پانی نہ ملے تو تیمم کر لو، لیکن پورے طور پر مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ تو حضرت عمر فاروق نے کہا کہ پانی کا بدلہ مٹی ہے، ریت ہے، تیمم کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، لیکن یہ نہیں پتا کہ اگر غسل واجب ہو جائے تو پھر اس تیمم کو کیسے کیا جائے گا۔ دوسرے صحابی نے کہا کہ چلو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، کہا کہ نہیں، مجھے تو نماز پڑھنی ہے۔ حضرت عمر فاروق ریت میں خوب لوٹے، یعنی اپنے سارے کپڑے اتار کر خوب ریت میں لوٹے، یعنی سارے جسم کا تیمم کیا، مسا کیا۔ اور دوسرے صحابی انہوں نے کہا کہ نہیں، جب تک مسئلہ معلوم نہیں ہوتا میں نماز نہیں پڑھتا۔ دونوں اپنے سفر کو چھوڑ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور پوچھا کہ ایسے ایسے واقعہ ہوا، کیا کیا جائے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر غسل واجب ہو جائے تو بھی اور پانی نہ ملے اس صورت میں یہ کیا جائے گا کہ تیمم ہی کر لیا جائے، سارے جسم پر مٹی ملنے کی، گرد و غبار ملنے کی ضرورت نہیں ہے جب تک پانی نہیں ملتا۔ بہرحال مسئلہ سب جانتے ہیں۔ یہ جو ترتیب بتائی گئی ہے اس آیت کریمہ میں وضو کرنے کی، اور پھر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستحب طریقہ ہمیں بتایا ہے، اس میں کیا مصلحت ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی پہلے ہاتھ دھو لے، پھر پاؤں دھو لے، پھر منہ دھو لے اور مسا کر لے تو وضو ہو جاتا ہے، لیکن سنت کے خلاف ہوتا ہے، سنت کا ثواب نہیں ملتا۔ اس سنت میں مصلحت کیا ہے؟ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہوں گی، اور اسلام کی ایک ایک خوبی جب تک ظاہر نہ ہو جائے تب تک قیامت نہیں آئے گی۔ حضرت ابن عباس کا قول ہے۔ یہاں جو ترتیب بتائی گئی ہے وضو کی، اس کے کیا فوائد ہیں؟ ایک واقعہ بتاؤں تو بات سمجھ میں آئے گی۔ چائنا کے ایک بہت بڑے اسپیشلسٹ تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی وضو کر رہا ہے، تو پہلے تو وہ تعجب سے اسے دیکھتے رہے، اور پھر اس کے پاس گئے اور کہا کہ یہ منہ ہاتھ دھونے کا جو تمہارا طریقہ ہے یہ کس نے سکھایا ہے؟ کہا کہ یہ منہ ہاتھ دھونا نہیں ہے، یہ وضو کرنا ہے۔ کہا کہ ہاں، یہ وضو جو ہے یہ کس نے سکھائی ہے؟ کہا کہ یہ تو میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا ہے۔ کہا کہ کہاں ہے؟ کہا کہ وہ تو جزیرہ عرب میں ہے، مدینہ المنورہ میں۔ یہ ابھی کا حال فی الحال کا واقعہ بیان کر رہا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ مجھے ان کا ایڈریس دو، میں ملنا چاہتا ہوں۔ تو اس مسلمان نے کہا کہ نہیں، ان کا تو وصال ہو گیا اور وہ پردہ فرما گئے 1400 سال پہلے، اور 1400 سال پہلے انہوں نے یہ طریقہ ہمیں بتایا تھا۔ تو اس نے کہا کہ قربان جاؤں میں ایسے شخص پر، میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ جس نے یہ طریقہ بتایا ہے وہ میڈیکل سائنس کا ماہر ہے، ایک بہترین معالج ہے اور انسانیت کا ہمدرد ہے، وہی خواہ ہے، انسانوں کی فلاح و بہبودی چاہتا ہے اور ان کو ہر طریقے سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے، میں یہ سمجھ رہا تھا۔ لیکن 1400 سال پہلے وہ بتا گئے، یہ عجیب بات آپ نے بتائی ہے۔ پھر اس مسلمان نے سارا واقعہ بتایا کہ ایسے ایسے اسلام میں یہ ضروری قرار دیا گیا۔ تو اس ڈاکٹر نے کہا چائنا کے کہ تم نے جو وضو کیا ہے تو جسم میں تقریباً 62 جگہ ایسی جگہ ہاتھ لگایا ہے کہ اگر آدمی 24 گھنٹے میں ان جگہوں پر ہاتھ نہ لگائے تو بیمار ہو جائے۔ اس ڈاکٹر نے کہا کہ جسم میں 68 جگہیں ایسی ہوتی ہیں، یعنی اسکین میں، کہ جس جگہ ہاتھ لگا کر یا پانی کے چھینٹے مار کر 50 سے زیادہ بیماریوں کا مؤثر علاج کیا جا سکتا ہے۔ اور وضو جو تم نے کیا ہے اس میں 62 جگہوں پر ایک ہی وضو میں ہاتھ لگایا ہے، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جب تم 5 وقت وضو کرتے ہو تو بیماری تمہارے قریب پھٹکنے بھی نہیں پائے گی۔ اللہ، وضو کے کیا فوائد ہیں ہم تو جانتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار فوائد بیان کیے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب مومن وضو کرتا ہے اور کلی کرتا ہے تو اس کے منہ سے گناہ جھڑ جاتے ہیں، پھر ناک میں پانی ڈالتا ہے تو ناک کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور پھر جب منہ دھوتا ہے تو منہ کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ پلکوں کے نیچے سے بھی نکل جاتے ہیں، اور جب ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور جب مسح کرتا ہے تو سر کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور جب پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ ناخنوں سے بھی نکل جاتے ہیں۔ یہ حدیث ہے۔ ایک روحانی فائدہ یہ کہ انسان وضو کرے تو سارے گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں، صغیرہ گناہ بہ جاتے ہیں۔ اور روز قیامت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو وضو کی وجہ سے پہچانیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میں اپنے امتیوں کو روز قیامت ان کے ہاتھ اور پاؤں کی وجہ سے پہچان لوں گا، چہروں کی وجہ سے پہچان لوں گا۔ پوچھا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ وضو کی وجہ سے ان کے ہاتھ، پیر، چہرہ ایسے چمکتے ہوئے ہوں گے جیسے چاند اور سورج چمکتے ہیں۔ یہ تو اس دنیا اور اس آخرت کے روحانی فوائد ہیں۔ جسمانی فوائد کیا ہیں؟ میڈیکل سائنس آج کے زمانے میں کہتا ہے کہ وضو یعنی ہاتھ پیر دھونے کا جو طریقہ سنت ہے، غیر سنت نہیں، یعنی پہلے پاؤں دھو لے پھر ہاتھ دھو لے پھر چہرہ دھو لے، ایسے نہیں۔ جو ترتیب وضو کی ہے اس ترتیب کے مطابق اگر ہاتھ پاؤں چہرہ دھویا جائے اور مسح کیا جائے تو کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ سنیے۔ سب سے پہلے کلی کرنے سے انسان بہت ساری منہ کی بیماریوں سے بچ جاتا، جیسے منہ میں چھالے ہو جاتے ہیں، زبان میں چھالے ہو جاتے ہیں، اور دانت خراب ہونے لگتے ہیں، مسوڑے خراب ہونے لگتے ہیں، مسوڑوں سے خون بہتا ہے۔ یہ سب اللہ رب العزت منہ کی صفائی کی وجہ سے یعنی وضو کی وجہ سے ختم فرما دیتے ہیں۔ دوسرا، ناک کی بہت ساری بیماریاں اس سے ختم ہو جاتی، جیسے گرمیوں کا جو نزلہ ہوتا ہے وہ اس سے ختم ہو جاتا ہے، سردیوں کا نہیں، ٹھنڈ کی وجہ سے نہیں بلکہ جو گرمیوں کی وجہ سے سردی ہوتی ہے، نزلہ ہوتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے، اور ناک کے زخم ختم ہو جاتے ہیں، اور ناک میں جو بہت سارے بیکٹیریا پیدا ہونے لگتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اور اس ناک کی صفائی کی وجہ سے دماغ فریش رہتا ہے۔ اور پھر جب انسان چہرہ دھوتا ہے تو چہرے کی وجہ سے دل اور پھیپڑے صحیح طریقے سے کام کرنے لگتے ہیں، اور آنکھوں کی بہت ساری ایسی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں جو اگر آ جائیں تو ان کا علاج نہیں ہو سکتا۔ ان میں ایک بیماری یہ ہے کہ جب آنکھوں میں رطوبت یعنی جو لیکوڈ ہوتا ہے وہ ختم ہونے لگتا ہے تو یہ وضو میں جو چہرہ دھویا جاتا ہے یہ ختم ہونے نہیں دیتا۔ یہ اگر رطوبت ختم ہو جائے، یہ لکوڈ ختم ہو جائے تو آدمی اندھا ہو جائے، پھر روشنی واپس نہیں آ سکتی. لیکن جو وضو کرنے والے ہیں ان کو یہ بیماری بہت کم لاحق ہوتی ہے یا بہت آخر میں جا کر لاحق ہوتی ہے. اس کے علاوہ جب آدمی ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں. وہ کون سی بیماریاں ہیں؟ ڈپریشن کا مریض اس سے صحیح ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا جب بلڈ ٹیسٹ کراتے ہیں تو کوہنی کے جوڑ پر سے خون لیا جاتا ہے، یہاں جو رگ ہوتی ہے یہ باہر ہوتی ہے اور موٹی ہوتی ہے، یہ سارے جسم میں ہوتی ہے، سر سے لے کر پاؤں کے انگوٹے تک یہ رگ پھیلی ہوئی ہوتی ہے، لیکن صرف کوہنی کے جوڑ پر باہر نکلی ہوئی ہوتی ہے، باقی اندر چھپی ہوئی ہوتی ہے. اس جگہ جب پانی لگتا ہے منہ دھونے کے بعد میں تو جسم میں کرنٹ کی لہریں پیدا ہوتی ہیں اور وہ نیچے تلووں تک جاتی، جس سے آدمی بہت ساری بیماریوں سے بچ جاتا ہے. جب مسا کرتا ہے تو آدمی مرگی اور ہسٹیریا جو مرض ہے اس سے بچ جاتا ہے، اور جو نیند نہ آنے کے مریض ہیں ان کی یہ نیند نہ آنے کی بیماری ختم ہو جاتی ہے. ڈپریشن کے مریض اس سے صحیح ہو جاتے ہیں، جن کا سرکولیشن درست نہیں رہتا وہ سرکولیشن صحیح ہونے لگتا ہے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ جب کان کے پیچھے گیلا ہاتھ لگایا جاتا ہے، جو شہ رگ ہے یہاں پر، اس شہ رگ پر پانی کا ہاتھ لگنے سے برقی لہریں پیدا ہوتی ہیں. آپ کو پتا ہوگا یا آپ نے پڑھا ہوگا انسان کے جسم میں کرنٹ ہوتا ہے کتنی مقدار میں، کہ 60 واٹ کا ایک بلب تقریباً 2 منٹ تک جلایا جا سکتا ہے، اتنا کرنٹ ہر انسان میں ہوتا ہے. یہ کرنٹ مختلف طریقوں سے تلووں کے ذریعے زمین میں اترتا رہتا ہے، یہ کام نہیں آتا. لیکن جب انسان وضو کرتا ہے اور مسا کرتا ہے اور شہ رگ کو چھوتا ہے اپنے گیلے ہاتھوں سے، تو یہ لہریں اعصابی نظام کو تقویت پہنچاتی ہیں، یعنی جو نروس سسٹم ہوتا ہے اسے مضبوط کرتی ہیں اس کرنٹ کے تھرو. آپ نے دیکھا ہوگا جب صبح فجر میں مسا کرتے ہیں تو سارے جسم میں ریڑھ کی ہڈی سے لے کر نیچے تک ایک لہر سی چلتی ہے، وہ لہر اسی کرنٹ کی وجہ سے ہے. یہ کرنٹ مسا کرنے سے جو ریڑھ کی ہڈی اور جوڑوں ہوتے ہیں اور اعصابی نظام یعنی نروس سسٹم ہوتا ہے اس کو مضبوط کرتا ہے. اور جب آدمی پاؤں دھوتا ہے تو جگر، تلی، مثانہ اور معدہ طاقتور ہوتے ہیں اور زیادہ فعال ہو جاتے ہیں، یعنی یہ زیادہ تیزی سے اور زیادہ بہتر طریقے سے کام کرنے لگتے ہیں. اور پھر مجموعی اعتبار سے جو جسم کے اعضاء دھوئے جاتے ہیں ان کا ایک فائدہ یہ ہے کہ وہ اعضاء جو بار بار دھوئے جائیں وہ مضبوط ہوتے ہیں، یعنی دوران خون ان میں زیادہ تیزی سے ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اعصاب یا وہ حصے مضبوط ہو جاتے ہیں. عام جسم کے اعتبار سے آپ نے دیکھا ہوگا انسان کا چہرہ، انسان کے ہاتھ پاؤں، انسان کا سر، یہ زیادہ مضبوط ہوتے ہیں عام جسم کے مقابل. وہ وجہ یہی ہے کہ یہ حصے بار بار دھلتے رہتے ہیں. بہرحال یہ ایک سائنسی فوائد ہیں، طبی فوائد ہیں جو وضو کی ترتیب کے موافق ہوں تو فائدہ پہنچاتے ہیں. اس آیت میں جو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کیا کہ وضو کر لو اور اگر پانی نہ ملے تو پھر تیمم کر لو، تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ ایک اور بات ہمارے ذہنوں میں یہ بات آتی ہے کہ آدمی پیشاب کرتا ہے، پاخانہ کرتا ہے یا اس کی ہوا نکلتی ہے تو ایسے میں ہاتھ پاؤں دھونے کا حکم ہے، یعنی وضو کرنے کا حکم ہے. کسی کی ہوا خارج ہو جائے تو وضو کرنے کا حکم ہے. یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. آج میڈیکل سائنس اس کے بارے میں بیان کر رہی ہے کہ جب ہوا نکلتی ہے تو انسان کے کھلے ہوئے اعضاء پر بیکٹیریا آ کھلے ہوئے بند اعضا نہیں، جو جسم چھپا ہوا ہے وہ نہیں، بلکہ کھلے ہوئے اعضا پر بیکٹیریا آ جاتا ہے، اگر ان کو نہ دھویا جائے تو اسکین متاثر ہوتی ہے اور آدمی ناامیدی کا شکار ہونے لگتا ہے۔ اور تیمم کے کیا فوائد ہیں؟ تیمم کے بھی یہی فوائد ہیں، اگر پانی نہ ملے اور جسم پر بیکٹیریا موجود ہو تو اگر کسی بھی لوشن سے اس کو دور کرنا چاہیں وہ دور نہیں ہو سکتا، صرف گرد و غبار مٹی سے جیسے ہی اسکین پر وہ مٹی لگی وہ فوراً بیکٹیریا ختم ہو جاتے ہیں۔ ایک اور بات جو سمجھ میں نہیں آتی عام طور پر، یعنی عقلی اعتبار سے، وہ یہ کہ آدمی کو غسل کی حاجت ہوتی ہے اور نہانے کا حکم ہوتا ہے، حالانکہ تھوڑے سے قطرات کی وجہ سے یا تھوڑے سے حصے کی وجہ سے ناپاکی کے سارے جسم کو دھونے کا حکم ہے، اس میں کیا مصلیحت ہے؟ آج کے سائنسی دور میں میڈیکل سائنس کہہ رہا ہے کہ اس میں یہ فوائد ہیں کہ جب انسان کے جسم سے رطوبت نکلتی ہے تو سارے جسم سے سر سے لے کر پاؤں تک جتنی بھی اسکین ہے اس میں سے اندر سے بیکٹیریا نکلتے ہیں مسانوں سے، وہ بیکٹیریا جسم پر یعنی کھال پر رک جاتے ہیں، یہ جب تک ختم نہیں ہوتے جب تک کہ پانی نہیں لگتا۔ اگر پانی نہ لگے اور بار بار آدمی جنابت کی حالت میں ہوتا رہے تو یہ بیکٹیریا اس کی اسکین کو خراب کر دیتے ہیں اور اس کو اتنا ایموشنل بنا دیتے ہیں، اس میں ناامیدی اتنی آ جاتی ہے کہ وہ خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے۔ جو لوگ وضو کرتے ہیں اور صحیح وضو کرتے ہیں، آپ نے اگر اندازہ کیا ہوگا تو ان میں خودکشی کرنے کے رجحانات بہت کم ہوتے ہیں۔ یورپ میں آپ دیکھیے عیسائی لوگ کتنے خودکشی کر رہے ہیں روزانہ، یہ چیز مسلمانوں میں نہیں ہے، اور آج سائنس یہ کہہ رہی ہے، اس بات کو کہنے پر مجبور ہے کہ جو لوگ وضو کرتے ہیں یعنی مسلمان ہیں ان میں ناامیدی بہت کم ہے، مایوسی بہت کم ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ دن میں 5 مرتبہ وضو کرتے ہیں۔ بہرحال یہ طبی اور روحانی فوائد تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو باوضو رہنے کا حکم فرمایا اور تاکید کی کہ تم باوضو رہا کرو، بہت سارے صحابہ نے اس پر عمل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں جنت میں ہوں اور میرے سے آگے بلال، یعنی بلال حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چلنے کی چاپ سنائی دے رہی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے حضرت بلال ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، بلال تم کون سا عمل کرتے ہو کہ مجھ سے آگے ہو؟ اس کا مطلب یہ نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نعوذ باللہ مقام مرتبہ میں آگے ہو گئے، نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ جو وی آئی پی آدمی ہوتا ہے اس کے چاروں طرف کچھ آدمی ہوتے ہیں، جہاں بھی وہ جاتا ہے اس کے چاروں طرف کچھ لوگ رہتے ہیں، کچھ آگے کچھ پیچھے کچھ دائیں کچھ بائیں، لیکن یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اس وی آئی پی کے قریب رہنے والے ہوتے ہیں۔ تو حضرت بلال بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے تھے اور آپ کے چلنے سے جو چپلوں کی آواز آ رہی تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے۔ آپ نے پوچھا، بلال تم کون سا عمل کرتے ہو؟ کہا کہ اے اللہ کے نبی، میں تو کچھ نہیں کرتا، ہاں جب بھی میرا وضو ٹوٹ جائے میں فوراً وضو کر لیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی وجہ ہے کہ بلال مجھ سے آگے تھا۔ بہت سارے اس کے فوائد ہیں، بہت ساری احادیث ہیں، مفہوم حدیث بیان کر دیتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ جو آدمی رات کو وضو کر کے سوئے اور صبح ہونے سے پہلے یا حالت نیند میں اس کی روح پرواز کر جائے یا انتقال ہو جائے تو وہ شخص شہید ہے، جنتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے۔ ایک اور حدیث ہے کہ جس آدمی کی روح وضو کی حالت میں نکلے وہ شہید ہے، اس سے حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا۔ اللہ اکبر! یہ بہت سارے فوائد ہیں دنیاوی اور آخروی۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق بخشے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔